बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, सबसे पहले एक अपना मुख्तसर सा तारफ़। ये ख़ाकसार जिसका नाम तारिक अमीन है, ये नवाए वक़्त में हफ़्तावार कॉलम लिखता है तीसरी आँख के नाम से। और आजकल मैं अपने व्लॉग जो हैं ये तीसरी आँख ऑफ़िशियल के प्लेटफ़ॉर्म से जो है आप लोगों से शेयर करता हूँ। प्रोग्राम की शुरुआत करने के साथ ही सबसे पहले मैं अपने दिली रंज और गम का जो जितना भी इज़हार कर सकूं, हमारे कुलीग, हमारे साफ़ी भाई अरशद शरीफ साहब की नागहानी मौत पे जितने भी दुख और अलम का इज़हार किया जाए वो कम है। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला मरहूम के दर्जात बुलंद करे और उन्हें ग़रीक़ रहमत फरमाए। आज इसके बाद 2-3 मौज़ू हैं जिन पे मैं बात करनी चाहूँगा। लेकिन सबसे बड़ा जो इशू है, मैंने कल अपने आप दोस्तों से एक वादा किया था कि इंशाअल्लाह ताला मैं अपने व्लॉग में आपको जो अगली आर्मी चीफ की तैनाती है उसके बारे में मैं नाम लूँगा। तो आज तक लोग जो हैं बिल्कुल अपने जब व्लॉग्स भी करते हैं और अपने प्रोग्राम भी करते हैं, कई कहते हैं कि जी हमें नामालूम अफराद की तरफ से ये मैसेज आया, ये हुआ। लेकिन खुदा का शुक्र है आज तक 10 साल जो मेरी सहाफ़ती ज़िंदगी है उसमें मेरे साथ कोई ऐसा वाक़या पेश नहीं आया। लेकिन आज जो मैं प्रोग्राम कर रहा हूँ उसके बारे में मैं थोड़ा-सा मुहतात रवैया अख्तियार करूँगा, इन तमाम ख़दशात को पेश नज़र रखकर कि क्या मुमकिनात जो है वो हो सकती हैं इंसानी ज़िंदगी में। तो सबसे पहले आज मैं आपसे ये बात शेयर करूं कि ये काफ़ी दिनों से जो है ना एक डेडलॉक चल रहा था इसमें पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी में। मेरे दोस्त लोग मुझसे इत्तेफाक नहीं करेंगे, कई कहते हैं कि जी सीना गज़ट है, कोई कुछ कहता है, लेकिन ये हकीकत है कि जो नून लीग है, मैं नाम नहीं लूँगा, मैं सिर्फ रैंकिंग के नंबर के हिसाब से, सीनियरिटी के हिसाब से बात करूँगा। बाकी आप लोग जो है वो खुद समझ जाएँ, क्योंकि नाम लेना जो है अभी जो है वो अच्छा नहीं है। और वैसे भी सहाफ़ती जो ज़िम्मेदारी होती है उसमें थोड़ा-सा जो है वो एहतियाती बरतनी पड़ती है। तो इस दफ़ा पहली दफ़ा जो है वो नून लीग जो थी वो सीनियरिटी नंबर 1 के जो है उन्हें वो अपना प्रमोट करना चाह रहे हैं और उसके लिए उनकी लॉबिंग भी हुई और उनकी बातचीत भी हुई। जबकि पीपल्स पार्टी की तरफ से ज़रदारी साहब का ख़्याल था कि 6 नंबर पे एक साहब हैं जिनको वो चाह रहे थे कि वो हो जाएँ। उनकी जो लॉजिक थी उसमें ये था कि 1 नंबर जो है वो तो वैसे ही अपनी मुद्दत पूरी कर देंगे 29 नवंबर से पहले, तो वो फ़ारिग हो जाएँगे। 2 नंबर जो है वो जॉइंट चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ चले जाएँगे और जब 6 को हम लगा देंगे चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ, तो उसमें 3, 4 और 5 जो है वो वैसे टेक्निकली जो है वो फिर रिज़ाइन करके घर पे चले जाएँगे। और जिनको वो भेजना चाह रहे हैं घर, जिनके लिए काफ़ी बात भी चली कि इमरान खान उनको प्रमोट करना चाह रहे हैं और लगाना चाह रहे हैं, तो वो जो नंबर है वो भी घर चला जाएगा। तो जो पीपल्स पार्टी की जो थी वो उनकी सोच ये थी ज़रदारी साहब की कि ये 6 नंबर वाली जो है इस पे गौर कर लिया जाए। तो काफ़ी उसमें हुआ भी। लेकिन कल शाम 4 बजे जो है ये एक ऑलमोस्ट बात फाइनल हो गई। यहाँ पे मैं थोड़ा-सा ट्रैक से हट के बात करूँगा। मैं आप लोगों से जब भी पिछले मैंने 2-3 अपने व्लॉग किए तो उसमें मैं ये कहता था बैकडोर डिप्लोमेसी जो है वो मुज़ाकरात जो हैं वो तहरीक-ए-इंसाफ कर रही है और उसमें मैं लाहौर के कुछ लोगों का नाम लेता था। आपको याद होगा कि मैंने ये कहा था कि वे ये अगर ये तहरीक-ए-इंसाफ की तरफ से कुछ प्ले कर रहे हैं तो कुछ ऐसे भी हज़रात हैं जो नून लीग की तरफ से भी जो है वो आ रहे हैं। तो कल एक साहब जो हैं वो तो बाकायदा जब मियां नवाज शरीफ साहब के वहाँ वो घर से जो इसका हसन नवाज का ऑफिस है उससे जब वो बाहर निकले तो फिर दोस्त लोगों ने उनके इंतज़ार में थे तो उनसे सवाल और जवाब भी किए और फिर वो मुस्कुरा के बोले। तो वो साहब जो हैं और उनके साथ एक और हमारे दोस्त हैं
وہ وہاں پہ تھے. اسی تعیناتی کے سلسلے میں پچھلے 3-4 روز سے جو ہے وہ بات چیت چل رہی تھی. انٹرسٹنگلی ابھی تک میرا نہیں خیال کہ کسی نے اس طرف اشارہ کیا ہو. میاں شہباز شریف صاحب کا جو سعودی عرب کا دورہ تھا وہ بھی اس زمرے میں تھا. بات صرف یہ تھی کہ جو ایک نمبر کی تعیناتی یہ چاہ رہے ہیں وہ بھی دوست لوگ جو ہے وہ ایک ان کا نام جو ہے مخصوص فرقے سے جوڑ رہے ہیں کہ ان کا اس مخصوص فرقے سے تعلق ہے، جو کہ وہ پھر سعودی عرب کو اس پہ کافی تحفظات ہو سکتے تھے. تو چڑا اور موکلات بتاتے ہیں کہ یہ اسی سلسلے میں وہاں گئے کہ جی وہ صاحب جو ہیں اگر وہ آ جاتے ہیں تو وہ فرقہ بندی سے وہ جو ہے اباب اور بالا تار ہیں، اور ادارے میں جب ایسے اشخاص آ جاتے ہیں تو وہ پھر فرقے کو نہیں دیکھتے، وہ ملکی مفادات کو دیکھتے ہیں اور فوج کی یونٹی کو دیکھتے ہیں. تو وہ صاحب ادھر تھے. کل یہ چیزیں جو ہیں تقریباً آلموسٹ طے ہو چکی تھی کہ جن صاحب کا میں ذکر کر رہا ہوں حافظ قرآن بھی ہیں، اور مزید جیسے میں نے آپ کو کہا کہ ان کا کہنے والے کہہ رہے ہیں کہ اہل تشیع فرقے سے بھی تعلق ہے. تو اب کافی لوگوں کو ان صاحب کا نام کلیئر ہو گیا ہوگا. لیکن جیسے ہی یہ چیز فائنل ہوئی اور توقع کی جا رہی تھی، اور میں نے بھی کل کہا کہ میں شام کو 9 بجے یہ نیوز جو ہے آپ لوگوں سے شیئر کروں گا، تو کل اچانک آپ نے دیکھا کہ فوراً جو ہے عمران خان صاحب جو کہ اب بھی کہہ رہے تھے کہ میں جمعے کو کال دوں گا، تو ان کو خطرہ ہو گیا تھا کہ وہاں سے یہ جو ہے جیسے ہی ہوگا تو یہ اناؤنسمنٹ ہو جائے گی، تو انہوں نے فوراً جو ہے وہ لانگ مارچ کی کال دے دی ہے اس تقرری کو روکنے کے لیے. تعیناتی جو نہیں اناؤنس ہونے والی تھی، اس میں آپ لوگ پوچھ سکتے ہیں کہ بھئی تعیناتی تو ہونی ہے لیکن اس میں کیا تعلق چکر ہے. عمران صاحب کو جو میری دناست ہے اس میں عمران صاحب جو ہے ان کو باجوہ صاحب قبول ہیں، لیکن وہ صاحب جو ہیں وہ قبول نہیں ہیں، کیونکہ وہ سمجھتے ہیں کہ آج سے 3 سال پہلے جو پہلی آڈیو لیک ہوئی تھی جس کا کافی چرچا بھی ہوا تھا، جس کی وجہ سے ان کو ڈی جی آئی ایس آئی سے ایک دن میں بدلا بھی گیا تھا، انہیں پتہ ہے کہ اس بندے کو جو ہے کسی صورت بھی قابو نہیں کیا جا سکتا، جس کا نام اس وقت جو ہے وہ تقریباً ہر زبان پہ لیا جا رہا ہے کہ وہ نیکسٹ آرمی چیف ہوں گے. تو اب ان کے لیے یہی تھا کہ وہ جو ہے اس تعیناتی کو کسی طرح رکوائیں، اور اس کے لیے انہوں نے یہ جو ہے لانگ مارچ کی کال دی ہے. میں اپنی سوچ کے مطابق، آپ لوگوں کے خیال مختلف ہو سکتے ہیں، آپ کی آراء مختلف ہو سکتی ہے، میرے نزدیک عمران خان صاحب کا یہ جو لانگ مارچ ہے یہ خود کا حملہ ہے. اس میں میرا نہیں خیال کہ کسی سیاسی پارٹی کا بھی فائدہ ہوگا. میرے نزدیک اگر اس لانگ مارچ کے چیزیں جو ہیں، حالات جو ہیں وہ اور تھوڑے سے بگڑ گئے، کنٹرول نہ رہے، تو پھر ہم ایک مارشل لا کی طرف جائیں گے. ویسے بھی کل جو ہے جو گزرا دن ہے اس میں سورج گرہن لگا ہے، اس کے اثرات بھی موجود ہیں، اور دوست لوگ اور روحانی دنیا کے لوگ بھی جو ہیں وہ نومبر کے مہینے سے لے کے جنوری کے مہینے تک جو ہے وہ فوج کی جو ہے مداخلت بڑے وسیع پیمانے پہ جو ہے وہ دیکھ رہے ہیں. اور اب عمران صاحب کا یہ جو لانگ مارچ ہے، لوگ اسے بے شک آزادی مارچ سے کریں یا جس سے بھی مرضی منسوب کریں، لیکن حقیقت یہی ہے. اور آج میرا خیال ہے کہ میاں نواز شریف نے اس نے بھی کہہ دیا کہ عمران کا یہ لانگ مارچ جو ہے یہ مخصوص ایک تقرری کے لیے ہے، اور اس تقرری کا میں نے آپ سے ذکر بھی کر دی ہے. تو رہی بات کہ یہ حکومت جو ہے اور کتنے دن چلتی ہے، انشاءاللہ تعالیٰ میں 1-2 روز میں ایک اور بھی لوگ کروں گا، اور اس پہ میں آپ سے بات کروں گا کہ ڈار صاحب کی جو بہت اونچی اڑان تھی وہ آپ نے دیکھا کہ وہ امریکہ گئے، ان کے آئی ایم ایف اور ورلڈ بینک سے مذاکرات ہوئے، اس کے بعد وہ آئے اور جو انہوں نے بیانات دیے اور جس سطح پہ اب ڈالر یہ ہوا ہے
وہ تیر رہا ہے، اس بارے میں انشاءاللہ تعالیٰ اپنے اگلے ویلاگ میں بات کروں گا۔ تو آج تک یہی ہے، صرف میں نام نہیں لے رہا، جس تقرری پہ پیپلز پارٹی اور اتحادی جماعتوں میں اتفاق ہو چکا ہے، وہ صاحب جو ہیں حافظ قرآن ہیں، اور کسی زمانے میں وہ DGISI بھی رہے ہیں، اور ایک زمانے میں انہوں نے گوجرانوالے کی بھی کور جو ہے کمانڈ کی ہے۔ ہاں، یہاں پہ میں ایک درستگی کر جاؤں کہ ایک دفعہ میں نے کسی اپنی پوسٹ میں ان صاحب کے متعلق لکھا تھا کہ یہ ریٹائر ہو چکے ہیں، لیکن وہ میری اطلاع جو تھی اس وقت میں کچھ اور نام جو ہے وہ مس انڈرسٹوڈ کر گیا تھا، لیکن یہ وہی صاحب ہے۔ تو دیکھیں ایک دو روز میں جو ہے اب جمعے کو یہ کیا رنگ نظر آتا ہے آپ کو۔ عمران خان صاحب کا لانگ مارچ کس حد تک کامیاب ہوتا ہے، اور اس کے ساتھ پنجاب گورنمنٹ کا جو رویہ ہے وہ کیا ہوتا ہے، وہ بھی دیکھنے کے قابل ہے۔ تو انشاءاللہ تعالیٰ ایک دو روز میں آپ سے پھر بات ہوگی۔ اللہ حافظ۔